يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله آسمان گئے تیرے طلبوں کا نظارہ کرتا آسمان گئے تیرے طلبوں کا نظارہ کرتا روز ایک چاند تصدق میں اتارا کرتا صلی اللہ علیہ یا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ نعت پاک کے چند مصرے حاضر کرتا ہوں سماعت فرمائے آپ تمام حضرات ذہب کعبہ ہے یہ التجا دلی رب کعبہ ہے یہ التجا دلی جان جب تک کہ خواہ کی